السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ عرفان ڈیری فارم ہارون آباد سٹی سے ایک زبردست پیکج لے کے آئے ہیں، پیکج ہے، اور ہر بندہ جو فارمر ہے نا اس کی خواہش ہوگی کہ پیکج اٹھائے۔ پیکج آپ کو بتاتے ہیں، ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں اینڈ تک واچ بھی کریں۔ ایک گائے بھی آپ کو چیک کرواؤں گا، ذرا وہ بھی چیک کرنا، چولستانی گائے۔ بچھڑیاں ہیں آٹھ جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، اور ایک ان کے اندر بریڈر ہے۔ بریڈر تکڑا ہے بچھڑیوں سے، تھوڑا سا کراس کرے گا بچھڑیاں۔ باقی نمبر سکرین کے اوپر عرفان بھائی کا اوپر والا اور نیچے والا حفیظ بھائی کا نمبر ہے۔ ہارون آباد سٹی ان کی لوکیشن ہے، اگر آپ جانا چاہیں کال کر کے ٹائم لے کے ان کے فارم پہ چلے جائیں، بہتر اور بہترین فیصلہ۔ باقی آن لائن بھی آپ ان سے خریداری کریں گے، کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ جانور کا وزن کتنا ہے، قد کاٹ کتنا ہے، یہ آپ ویڈیو کال پہ چیک کر لیں، لائیو کال ملا کے عرفان بھائی کو بولیں، وہ آپ کو ہر زاویے سے جانور چیک کروائیں گے، لیفٹ سے رائٹ سے بیٹھ کے کھڑے ہو کے چیک کریں کوالٹی، ماشاءاللہ جال رہے ہیں۔ صرف بکری کا بھی ریٹ، بکری مہنگی ہے، مدرسے منڈی سے بکری لیں تو آپ کو مہنگی ملے گی۔ مکھی چینی، آپ کو مکھی چینی جو ہے بچھڑیاں دے رہے ہیں، اور بڑے قد کاٹ میں بڑی تگڑی بچھڑیاں ہیں، آٹھ بچھڑیاں اور ایک بریڈر۔ اگر کوئی دوست سارا لاٹ اٹھاتا ہے تو صرف 65,000 روپے پر پٹھا کے حساب سے ڈیمانڈ ہے۔ 65,000 روپے کا ایک جانور ملے گا۔ مدرسے منڈی سے بکری لیں آپ، بچے ساتھ میں نہ ہوں، مکھی چینی بکری 80,000، 65,000، 80,000، بچوں والی لاکھ سوا لاکھ روپے کی بکری آئے گی۔ تو یہ گائیاں بننی ہیں اللہ کے حکم سے، بریڈر ان کے اندر چھوڑیں، اسی طرح ٹائم دیں 3 ماہ 4 ماہ کا، یہ بچھڑیاں آٹومیٹکلی کراس ہو جائیں گی، بشرط یہ ہے کہ بریڈر ان کے اندر لازمی ہو۔ ود آؤٹ بریڈر تو فائدہ نہیں ہے فارمنگ کا، ساتھ میں بریڈر لازمی لیں۔ 8-10 بچھڑیاں رکھیں اور ایک بریڈر رکھیں، اسی طرح ان کو کھلا ہی چھوڑ دیں، باندھنے کی ضرورت نہیں ہے، چارہ بھی نہ ڈالیں، سبز توڑی ونڈا سائلج یہ ڈالتے جائیں۔ یہ ہے گائے چولستانی، ماشاءاللہ بڑا قد داور گائے ہے، قد کاٹھ والی گائے ہے، تازہ سوئی ہے، بالکل بالکل تازہ سوئی ہے، بولا اس کا نکالا ہے ویڈیو بنانے کے بعد، 10 کے جی نکلا تھا بولا، 10 کے جی بولا نکلا ہے، پیور چولستانی ناف جالر والی، ماشاءاللہ قد کاٹھ بھی تگڑا ہے، باڈی سٹرکچر بھی تگڑا ہے، پیچھے بچہ بھی چولستانی ہے۔ باقی نمبر آئے ہیں سکرین کے اوپر، آپ ڈیل کریں۔ 3 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ کی ہے عرفان بھائی نے، وہ آپ کو بتا دیں گے کہ یہ 2 ٹائم کا دودھ کتنا کرے گی۔ ابھی فی الحال ہم نے اپنی موجودگی میں جو دودھ نکالا ہے وہ 10 کے جی بولا نکلا ہے اس کا، فرسٹ ملک۔ تو باقی آپ گپ شپ عرفان ڈیری فارم کے ساتھ لگائیں، ہارون آباد سے پورے پاکستان میں آن لائن کارگو کی سہولت ہے، نقص ایپ کی ٹوٹل ذمہ داری ہوگی، کسی بھی جانور میں نقص ایپ نہیں ہوگا۔ اور دوسرے نمبر پہ جو ہے، باقی آپ آن لائن خریدیں آف لائن خریدیں، اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہے، اعتماد والے بندے ہیں، ڈیرے والے بندے ہیں، بے فکر ہو کے خریداری کریں۔